Ya Rahman Ya Allah. ارشاد باری تعالی ہے, اور جو لوگ اللہ تعالیٰ کی راہ میں شہید کر دیے جائیں انہیں مردہ ہرگز مت خیال کرو, بلکہ وہ اپنے رب کے پاس زندہ ہیں اور انہیں رزق دیا جاتا ہے. حق اللہ, حق اللہ, یا اللہ, یا اللہ, حق اللہ.